اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلواقا کیا واقع تکر بطیبیل بیان نپور حدیث مار چوبو ہوئے میں روایت کرا مسلم چگاوہ حالکہ تم نائن بلائی وائن ہوئے تم حدیث مبارک مگر جواب نول وہ جواب کیا چھوئے کے لئے میران بس پہل عزیز المنام شفیق المنام اس تو یور کمیر چھوئے کرام لکم کریو باری گلو چھوئے دیو نا اس لئے جائز اگر تک کمیر شبکار انتیلیو قرآن تا حدیث مبارک مطابق کمیر تیلیو قرآن تا حدیث مبارک کمیر لکشن کرن باری گلو چھوئے کر میں پریو مسلم کی حوال حدیث مبارک حضر جو ابو حریرہ بیان کرا فمقال زار النبی قبل امه فبقى وابقى من حوله يلغو ان ماج قبل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل زياد خطر اور ان بچوانان ماج شفقت تو چوانان کائنات امام محمد رسول الله اما صحاب سجرس تم تبدلوا رسول خدا صلى الله عليه حدیث مارک مسلم فقال استا زنت ربی جرس تم تبدنوی رسول خدا انساللہ حدیث مارک مسلم فقال استا زنت ربی فی استغفر لها ازرمم اجازت منک رسول خدا آلہ میں تا اجازت بکرہ پین مائی دعای بخشش مغفرت کو دعا ایم الفاظ کے میں استعمال تک مرچونی ویڈیو سمانس آمد ایم اصلا تفصل موج کافر سی ویڈیو کو وائل دمان ہنی کیا بچوز دعای میں قائل کیا مگر میں چھتا بھی ویڈیو سفری کر ازن منک فقال استعزنت ربی فی استغفر لها آنمی دیزن بمگا پنی ماجی قدر دعای واپس جواب فرم یوزن لی احن اجاز دیوان ذات زل جلال حضرت اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ام تذکر دیزن و استعزنتہو فی ان ازور قبرها فوزنا اللہ فوزنا لی آگا میں دیو اجازت باسا ماجد قبری پر ایمان باسا ماجد قبری زیارت کرا آتا اجازت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنس دیس ایمان اختی ویل لوکن تی زیارت قبور کریو انتل کسوی عبرت پر کہ راہ تانس میل موش زندر حلچ میل موش قبر کران راہ تانس میون موش زندر حلچ میون موش قبر کران امسی گئی زندر عبرت پر یہاں حدیث مارک کرنے بیان اور اخت پر بنوک پر ویڈیو کر خوائل اور ان پر کم الفاظ تیم استعمال کران ان پر کم الفاظ تیم استعمال کران یہ تو بھول وہ تھوس بھول اسی میں بھول گئی تو بھول سب سے کہا پھولت مس نا پر گو بڑا ایک پر تو بناز یہاں چکلت بہت سیمن اگس خائبس میشہ لفار سمہ وقفا باللہ شہدہ مس ابو طالب ابو طالب اس متعلق کیا چی خیالہ دب تحمل چی اختلاف تحمل چو اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ شاید تھائم یہ اس گبرس سورہ توبج اکت ترویم اس آئی کریم اس پر نظر ما کان لنبی والذین آمنوا ان تستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا جائز چن رسول اکرم صلی اللہ بے بار ایمان تم کیا منگن مغفرت مشرکن انی خدر اد ارستن تم اشناو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پر تو تس بے ایمان مجھے الفاظ چیئے میں سبح وقفہ باللہ شہدہ نمز گمرہ یہ تکمت کریو شور یہ تدرائیس تائزت نانے پیٹھ یم دبر یمی خیلی رسیم اللہ رہی زمان بھائی اتی چیئے من سوئن اتی چیئے من کوئی اتی چیئے من مہمان آمی یہ سجن بل اس آتو کامرس نوز ایدی کارو اس پانویری کات بار بوزو ام پا دوست پان مزیز شفیق بوئی سو چونکہ اتی دوئی واری ماحول خراب چونی مو کرز ب اسکورن غالی گلوچ
Ashkur is Hadi Kuradina Ya, Mr. Timan, Tinch Gobur, Tinch Aziz, Tinch Sir Shafi, Marachi, Chumdil's Duk, Iman is Sahiasun, Achi, Chumdil's Duk, Insang is Sahi Bosun, Insang is Sahi Bartalun, Natuma Retika, Mutkido, Sight is only Allah, your husband, Allah. I'm a Kajalam, you Kayam Mutkido, Yeti Chan Jansi Jalus, Yeti Chan Harabazi, Matakin and Harabazi. Why are false gate is the mal or ampagai? You hai hadis kor yawayan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo maj, magfirat man khod ijaz manjun, ijaz al dinu, which is the weekend to baba, you do a lani karan, you tipan pian pai, Rasul Khadai is a pian pai. Baki mission the Haskarun, mission kam the Haskarun, you also punish videos kar in Safari, me also punish videos kar in Safari, the little cash, kapro waka. باقی میں چھو بحث کرن ایمان تائی وائٹی کا میں چھو باقی بحث کرن کیا اللہ تعالی دین تیمن دی ہلائیت اللہ تعالی دین ایسی ہلائیت انشاءاللہ امت مسلم زیر ہلائیت ایس دین دین سمجھ لک توفیق ایس دین سمجھ لک توفیق ایس دین قرآن سمجھ لک توفیق ایس دین حدیث بارک سمجھ لک توفیق آخر دعوا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم